बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़ बुलेटिन में आपको कहेंगे खुश आमदीद। मैं हूं अयाज असलम और मैं हूं सदफ अली खान। नाजरीन, खेल की खबरें लिए मैं आपके साथ हूँगा समी इकबाल, और हम खेल में बात करेंगे T20 क्रिकेट वर्ल्ड कप 2024 के दिलचस्प मुकाबलों की। और बदलते मौसम की खबरें लिए मैं आपके साथ अब्दुल कदीर। नजर डालेंगे हेडलाइंस पर। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ की सदारत में इजलास, सिक्योरिटी और अमन अमान के क़याम के हवाले से जारी मंसूबों पर पेशरफ्त का जायजा। स्पेशल प्रोटेक्शन यूनिट के मुतालिक ब्रीफिंग, इस्लामाबाद मॉडल जेल की तकमील में ताख़ीर की इंक्वायरी की हिदायत। पाकिस्तानी शहरियों और गैर मुल्कियों का तहफ़्फ़ुज़ रियासत की अव्वलीन तरजीहात में शामिल। शहरियों के तहफ़्फ़ुज़ में किसी भी किस्म की गफलत को हरगिज़ बर्दाश्त नहीं किया जाएगा, वज़ीर आज़म। कौमी असम्बली में अक़लियतों के तहफ़्फ़ुज़ की करारदाद का सतराई से मंजूर। अक़लियती बरादरी का तहफ़्फ़ुज़ हुकूमत की तरजीह है। रियासत की अमलदारी के लिए सबको इकट्ठे होना चाहिए। मैं ना मानूं की रविश सियासत का उसलूब नहीं, हिस्ब इख्तलाफ का हर मसले पर गैर जमहूरी रवैया अफसोसनाक है, वज़ीर क़ानून आसिम नज़ीर तारड़। आईने पाकिस्तान अक़लियती बरादरियों को मुकम्मल तहफ़्फ़ुज़ की ज़मानत देता है। सुवात और सरगोदा में रूनुमा होने वाले वाक़यात तशवीशनाक हैं। अपोजिशन कौमी मफाद की बात नहीं करती, ये आज भी 9 मई के मौक़िफ़ पर बरकरार है। अक़लियतों के मामले पर ऐवान में इत्तफ़ाक़ राय होना चाहिए। वज़ीर दिफ़ा ख्वाजा मोहम्मद आसिफ का कौमी असम्बली में इज़हार ख़याल। अपोजिशन की तरफ से कई दहाइयों से शेडो बजट पेश करने की रिवायत रही है। तनकीद बराए तनकीद की जाती है, लेकिन किसी ने शेडो बजट तैयार करने की जहमत नहीं की। मजहब के नाम पर किसी को कत्ल कर देना इंतहाई तशवीशनाक और मज़मूम फेल है। दहशत गर्दी की जंग में हमें मुत्तहिद होना होगा। हमने पाकिस्तान को सरमायाकारी और तजारत के लिए पुरअमन मुल्क बनाना है। वफाकी वज़ीर इत्तलात व नशरियात अताउल्लाह तारड़ का कौमी असम्बली इजलास में इज़हार ख़याल। आज़ाद कश्मीर में एफसी तैनात करने की मंजूरी। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी और वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर चौधरी अनवारुल हक की मुलाकात। आज़ाद कश्मीर में अमन व अमान और सिक्योरिटी सूरत हाल पर तबादला ख्याल। हुकूमत पाकिस्तान आज़ाद कश्मीर हुकूमत और अवाम के साथ है, वज़ीर दाखिला। मादरे वतन की हिफाजत में जानों का नजराना पेश करने वालों को कौम का सलाम। जिला कुरम में जान का नजराना पेश करने वाले बहादुर सपूत अपने आबाई इलाकों में मुकम्मल फौजी एजाज के साथ सपुर्द खाक। नमाज जनाजा और तदफीन में अफसरों, जवानों, शहदा के लवाहिकीन और मकामी अफराद की बड़ी तादाद में शिरकत। खुसूसी सरमायाकारी सहूलत काउंसिल के तहत पाकिस्तान ग्रीन और क्लीन एनर्जी की तरफ गामजन। सऊदी फंड फॉर डेवलपमेंट की तरफ से आज़ाद कश्मीर हाइड्रो पावर मंसूबे के लिए $10 करोड़ से ज़्यादा की पेशकश। मंसूबे की तकमील से नेशनल ग्रिड में 70 मेगावाट बिजली का इजाफा होगा। अमरीकी कंपनी की जानिब से कराची में सोलर पैनल प्लांट भी लगाया जा चुका है। प्लांट से सोलर पैनल की तैयारी में मुआवनत के साथ इलेक्ट्रिक गाड़ियाँ भी तैयार की जा सकेंगी। पंजाब में डिजिटल स्कूल ऑन व्हील प्रोजेक्ट लॉन्च करने का फैसला। वजीर आला पंजाब मरियम नवाज से गूगल फॉर एजुकेशन के वफ्द की मुलाकात। सरकारी स्कूलों के 1000 असातिज़ा को फ्री डिजिटल कोर्स कराए जाएंगे। जामियात के 15,000 तालिब इल्मों के लिए मुफ्त सर्टिफिकेशन कोर्सेज के लिए गूगल फॉर एजुकेशन मदद करेगा।
निहत्ते पे फ़लस्तीनियों की नस्ल कुशी जारी। गजा और रफा में इसराइली फौज की सफाखाना कार्रवाइयाँ, मजीद 47 अफराद शहीद, 121 जख्मी। अक़वाम मुत्तहिदा के इमदादी इदारे UNRWA के हेडक्वार्टर पर एक बार फिर हमला, 4 अफराद जान की बाजी हार गए। कोलंबिया ने सहूनी फौज के मज़ालिम के खिलाफ इसराइल से सफारती ताल्लुकात मुनक़ता कर लिए। मकबूजा कश्मीर में भारतीय फौज की रियासती दहशतगर्दी, बारामूला में 2 नौजवान शहीद। काबिज फौज ने मुहासिर और तलाशी की कार्रवाई के दौरान जाली मुकाबले में शहीद किया। अहले इलाका सरापा एहतजाज, हुर्रियत क़यादत का आलमी बरादरी से कश्मीरियों की नस्ल कुशी रुकवाने का मुतालबा। मोदी के दौरे इख्तदार में भारत में करप्शन उरूज पर। करप्ट भारतीय अफसरों और निज़ाम तालीम ने लाखों नौजवानों का मुस्तकबिल दाव पर लगा दिया। इस साल मेडिकल कॉलेजों में दाखिले के पेपर लीक, चीटिंग और मुनज़्ज़म करप्शन कराई गई। सेंटर्स में मखसूस उम्मीदवारों ने खुल्लम खुल्ला नकल की। दोबारा इम्तिहान कराने के लिए भारतीय सुप्रीम कोर्ट में दरखास्त दायर। Short, quicker, top edge, and beats Topley. The ring. And it's mid-on that is the danger area at the moment. That is a gorgeous stroke. T20 क्रिकेट वर्ल्ड कप का सुपर 8 मरहला, दिफाई चैंपियन इंग्लैंड और अमेरिका ब्रिजटाउन में मध्य मुकाबल। मैच PTV स्पोर्ट्स HD पर बराह रास्त। ग्रुप 2 में इंग्लैंड तीसरे और अमेरिका चौथे नंबर पर, जनूबी अफ्रीका सरे फहरिस्त, मेजबान वेस्ट इंडीज की दूसरी पोजीशन। इंग्लैंड और अमेरिका के दरमियान जारी मैच में अमेरिका का इंग्लैंड को मैच जीतने के लिए 116 रन का हदफ। किंग्सटाउन में अफगानिस्तान की ऑस्ट्रेलिया को अपसेट शिकस्त। 148 रन के जवाब में ऑस्ट्रेलिया की टीम 127 रन बनाकर आउट। गुलबदीन नाइब 4 विकेटों के साथ प्लेयर ऑफ द मैच करार पाए। मैच PTV स्पोर्ट्स HD पर बराह रास्त दिखाया गया। कोपा अमेरिका फुटबॉल टूर्नामेंट, वेनेजुएला की इक्वाडोर के खिलाफ 1 के मुकाबले में 2 गोल से कामयाबी। मैक्सिको की जमीका को 1-0 से शिकस्त। रावलपिंडी, इस्लामाबाद, मरी और गिरदोनवाह में बारिश, गर्मी का जोर टूट गया। मुल्क के बेशतर इलाकों में अगले 24 घंटों के दौरान मौसम गर्म और खुश्क रहने का इम्कान। पंजाब और बलूचिस्तान में जुलाई से मानसून का आगाज होगा। मामूल से ज्यादा बारिशों का अलर्ट जारी। हेडलाइंस आप जान चुके हैं। खबरनामे के आगाज में सबसे पहले आपको बताएं कि वजीर आजम मोहम्मद शहबाज शरीफ ने कहा है कि पाकिस्तानी शहरियों और मुल्क में मौजूद गैर मुल्कियों का तहफ़्फ़ुज़ रियासत की अव्वलीन तरजीहात में शामिल है। अमन व अमान के क़याम के हवाले से कोई गफलत बर्दाश्त नहीं की जाएगी। इस्लामाबाद में सिक्योरिटी और अमन व अमान के क़याम के हवाले से इजलास की सदारत करते हुए वजीर आजम मोहम्मद शहबाज शरीफ ने कहा कि इस्लामाबाद में तमाम सिक्योरिटी मनसूबों के लिए मेरिट की बुनियाद पर अफरादी क़ुव्वत की भर्तियाँ और आलमी मयार के मुताबिक जदीद तकाज़ों से हम आहंग टेक्नोलॉजी की फराहमी यकीनी बनाई जाए। इजलास में अमन व अमान की मौजूदा सूरत हाल समेत इस्लामाबाद मॉडल जेल, सेफ सिटी, विफाकी महकमा इंसदादी दहशतगर्दी और स्पेशल प्रोटेक्शन यूनिट, कौमी सहूलत काउंसिल, मराकज़, मुनशियात और धमाका खेज मवाद के लिए कायम शुदा K9 यूनिट से मुतालिक ब्रीफिंग दी गई। वज़ीर आज़म ने इस्लामाबाद मॉडल जेल की तकमील में ताख़ीर की इंक्वायरी करने और इस्लामाबाद मॉडल जेल में हस्पताल की तामीर की हिदायत की। वज़ीर आज़म ने सेफ सिटी मनसूबे में जदीद तकाज़ों से मुतालिक फ्रांसिक लैब तामीर करने की भी हिदायत की। वज़ीर आज़म ने स्पेशल प्रोटेक्शन यूनिट की तश्कील के लिए चीनी माहिरीन से मुशावरत भी की। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ से पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के रहनुमा और चेयरमैन प्राइम मिनिस्टर यूथ प्रोग्राम राना मशहूद अहमद खान ने मुलाकात की। लाहौर में होने वाली मुलाकात में नौजवानों को बाइख्तियार बनाने के लिए जारी मंसूबों पर पेशरफ्त के हवाले से गुफ्तगू की गई। मुलाकात में मुल्क की मजमूई सियासी सूरत हाल पर भी बातचीत हुई।
قومی اسمبلی نے اقلیتوں کے تحفظ کی قرارداد منظور کر لی۔ وزیر قانون اعظم نذیر تارڑ نے قرارداد پیش کی۔ وزیر دفاع خواجہ محمد آصف نے قومی اسمبلی میں اظہار خیال کرتے ہوئے کہا کہ اقلیتوں کا تحفظ ریاست کی ذمہ داری ہے۔ انہوں نے کہا کہ اس معاملے پر ایوان میں اتفاق رائے ہونا چاہیے۔ تفصیل بتا رہے ہیں فہد جاوید۔ قومی اسمبلی کا اجلاس اسپیکر ایاز صادی کی زیر صدارت ہوا۔ وزیر دفاع خواجہ آصف نے اظہار خیال کرتے ہوئے کہا کہ 9 مئی والوں کا موقف آج بھی نہیں بدلا۔ کچھ عناصر فقط ذاتی مفادات کی سیاست کر رہے ہیں۔ اپوزیشن گالی گلوچ اور تشدد کی سیاست کرنا چاہتی ہے۔ یہ ملک جو ہے سارے پاکستانیوں کا ہے، چاہے وہ مسلمان ہو، عیسائی ہو، سکھ ہو یا کسی بھی مذہبی جو ہے اقلیت سے ان کا تعلق ہو۔ ایوان کے اندر اس وقت اقلیتوں کی نمائندگی ہے۔ ہمارا آئین جو ہے وہ اقلیتوں کو تحفظ دیتا ہے۔ وزیر قانون اعظم نذیر تارڑ نے اظہار خیال کرتے ہوئے کہا کہ سوات اور سرگودا جیسے واقعات پر قوم شرمندہ ہے۔ ایسے واقعات میں ملوث افراد کو قرار واقع سزا دینی چاہیے۔ ہم یہ ارج کرتے ہیں فیڈرل گورنمنٹ کو اور چاروں صوبائی حکومتوں کو کہ وہ انشور کرے کہ لوگوں کے حقوق ان جنرل اور اقلیتوں کی اور ورنریبل کمیونٹیز کے ان پرٹیکولر وہ ان کی زندگیوں کو، جانوں کو تحفظ ہونا چاہیے۔ یہ لکھا ہے کہ یہ جو واقعات ہوئے ہیں ان کو انویسٹیگیٹ ہونا چاہیے، ملزم شناخت ہونے چاہیے، پروسیکیوٹ ہونے چاہیے۔ یہ کہا ہے کہ عدالتیں اس کو سیریسلی لیں اور سپیڈی جسٹس ہونا چاہیے۔ وزیر قانون اعظم نذیر تارڑ نے ایوان میں اقلیتوں کے تحفظ کی قرارداد پیش کی جس کو منظور کر لیا گیا۔ اجلاس میں بجٹ 2024 اور 25 پر جاری بحث میں حصہ لیتے ہوئے بحری امور کے وزیر شیخ کیسر نے اظہار خیال کرتے ہوئے کہا حکومت نے سخت حالات کے باوجود متوازن بجٹ پیش کیا ہے۔ مہنگائی پچھلے سال مئی میں 32% تھی، اس سال مئی میں 12% ہو گئی ہے۔ ایکسچینج ریٹ ڈالر پورے ایک سال میں 6-7 روپے کم ہوا ہے، ڈالر بڑھا نہیں ہے۔ اس کے علاوہ ہمارا ریزرو بڑھ گئے ہیں، جو ریزرو اسٹیٹ بینک کے ہیں وہ بڑھے ہیں۔ آصفہ بھٹو زرداری نے اظہار خیال کرتے ہوئے کہا کہ ملک کو اس وقت بے روزگاری اور موسمیاتی تبدیلی جیسے چیلنجز کا سامنا ہے، عوام کو ریلیف فراہم کرنے کے لیے اقدامات کیے جائیں۔ انہوں نے کہا کہ ہمیں مزدوروں اور کسانوں کا بھی سوچنا ہوگا۔ پیپلز پارٹی اور حکومتی اراکین نے بجٹ بحث میں اظہار خیال کرتے ہوئے کہا کہ بجٹ میں تعلیم، صحت اور زراعت کے شعبے کے لیے مزید فنڈ مختص کرنے کی ضرورت ہے۔ انہوں نے کہا کہ گردشی قرضوں میں کمی کے لیے حکومت کو جامع منصوبہ بندی اختیار کرنا ہوگی۔ اپوزیشن اراکین نے اظہار خیال کرتے ہوئے کہا کہ حکومت کو سستی بجلی پیدا کرنے اور نئے ڈیموں کی تعمیر سمیت قومی اہمیت کے منصوبوں کے لیے مزید فنڈ مختص کرنے چاہیے۔ انہوں نے کہا کہ حکومت نے بجٹ میں نوجوانوں کو روزگار فراہم کرنے کے لیے کوئی واضح منصوبہ بیان نہیں کیا۔ قومی اسمبلی کا اجلاس کل صبح 11 بجے تک ملتوی ہو گیا۔ فہد جاوید، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، اسلام آباد۔ وزیر اطلاعات و نشریات عطا اللہ تارڑ نے قومی اسمبلی اجلاس میں اظہار خیال کرتے ہوئے کہا کہ مذہب کے نام پر کسی کو قتل کر دینا انتہائی تشویشناک اور مذموم فعل ہے۔ انہوں نے کہا کہ حزب اختلاف کو عوامی معاملات میں کوئی دلچسپی نہیں ہے۔ بجٹ میں ملک کی ترقی کے لیے سفارشات پر اپوزیشن کا اعتراض سمت سے بالاتر ہے۔ مزید تفصیل انیس آوان سے۔ وزیر اطلاعات و نشریات عطا اللہ تارڑ نے ایوان میں اظہار خیال کرتے ہوئے کہا کہ بجٹ میں ملکی ترقی کے لیے سفارشات پر اپوزیشن کا اعتراض سمجھ سے بالاتر ہے۔ اپوزیشن ذاتی مفادات کی سیاست ترک کر کے پاکستان کے عوام کی مفاد کی بات کرے۔ نان فائلرز کو ڈسکریج کیا گیا ہے، نان فائلرز پہ پابندی لگائی گئی ہے کہ وہ ٹیکس نیٹ کے اندر آئیں۔ اعتراض کس بات پہ ہے کہ سرکاری ملازمین جو 1 سے 16 گریڈ کے تھے ان کی 25% تنخواہ میں اضافہ کیا گیا ہے۔ اعتراض کس بات پہ ہے کہ منیمم ویج میں اضافہ کیا گیا ہے۔ اعتراض کس بات پہ ہے کہ انڈسٹری کی بجلی سستی کی گئی ہے۔ اعتراض کس بات پہ ہے کہ پاکستان کے فارن ایکسچینج ریزروز جو ان کے زمانے میں 15 دن کا کور تھا آج 2 مہینے کا کور ہے۔ اعتراض کس بات پہ ہے کہ سٹاک ایکسچینج نئے ریکارڈ قائم کر رہی ہے، 78,000 کراس کر گئی ہے۔ وزیر اطلاعات نے کہا کہ دہشت گردی کے خاتمے کے لیے کوئی بیڈ طالبان یا گڈ طالبان نہیں ہے۔ اپوزیشن نہیں چاہتی کہ دہشت گردوں کے خلاف آپریشن کیا جائے۔ یہ وہ لوگ ہیں جو طالبان کو واپس لے کے آئے، سوات میں بسایا۔ کے پی کے ساؤتھ کے ڈسٹرکٹس آج جانے کے قابل نہیں ہیں، نو گو ایریاز ہیں۔ صبح کسی اور کی حکومت ہوتی ہے، شام کو کسی اور کی حکومت ہوتی ہے، جا کے دیکھیں کے پی کے اندر آپ کا تو اپنا وہ صوبہ ہے۔ ان طالبان کو کون واپس لے کے آیا تھا اور کیا کہہ کے واپس لے کے آیا تھا؟ گڈ طالبان کی، بیڈ طالبان کی بحث اس ملک میں کس نے شروع کی تھی، بتایا جائے۔ عطا اللہ تارڑ نے کہا کہ ہم نے پاکستان کو سرمایہ کاری اور تجارت کے لیے پرامن ملک بنانا ہے۔ دوست ممالک ملک میں سرمایہ کاری کرنا چاہتے ہیں۔ انیس آوان، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، اسلام آباد۔
वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी और वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर चौधरी अनवारुल हक के दरमियान इस्लामाबाद में मुलाकात हुई है। मुलाकात में आज़ाद कश्मीर में अमन व अमान की सूरत हाल पर तबादला ख्याल किया गया। सियासी सूरत हाल और आज़ाद कश्मीर के नए माली साल के बजट के हवाले से भी बातचीत हुई। वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी ने वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर की दरख्वास्त पर आज़ाद कश्मीर में फ्रंटियर कांस्टेबलरी तैनात करने की मंजूरी दी। उन्होंने कहा कि आज़ाद कश्मीर में क़याम अमन के लिए हर मुमकिन ताउन करेंगे। सिक्योरिटी से मुताल्लिक़ इंतज़ामात को भी बेहतर बनाया जाएगा। उन्होंने कहा कि हुकूमत पाकिस्तान आज़ाद कश्मीर हुकूमत और आवाम के साथ खड़ी है। वज़ीर आज़म आज़ाद जम्मू कश्मीर ने मसाइल के हल के लिए फौरी इक़दामात पर वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी का शुक्रिया अदा किया। 21 जून को ज़िला कुरम में जामे शहादत नोश करने वाले 5 बहादुर सपूतों को अपने आबाई इलाकों में मुकम्मल फौजी एहसास के साथ सपुर्द खाक कर दिया गया है। नमाज जनाजा और तदफीन में सीनियर हाजिर सर्विस अफसरान और जवानों समेत शहीद के लवाहिकीन और मकामी लोगों की बड़ी तादाद ने शिरकत की। पाकिस्तान की सिक्योरिटी फोर्सेस दहशतगर्दी की लानत को ख़त्म करने के लिए पुरअज़्म है और हमारे बहादुर शुहदा की ये कुर्बानियाँ हमारे अज़्म को मज़ीद तक़वियत देती हैं। पाकिस्तान आर्मी चारों सूबों आज़ाद कश्मीर, गिलगित बल्तिस्तान और अक़लियती बलादती से ताल्लुक़ रखने वाले अफराद का मजमुआ है। 21 जून को ज़िला कुरम में सिक्योरिटी फोर्सेस की गाड़ी पर धमाके में पाक फ़ौज के 5 बहादुर फ़ौजी शहीद हुए, जिनमें 2 जवान मसीही बरादरी से ताल्लुक़ रखते थे। इनमें डिस्ट्रिक्ट अटक से सिपाही अनूर शफून और इस्लामाबाद से ताल्लुक़ रखने वाले सिपाही हारून विलियम शामिल हैं। वज़ीर आज़म पाकिस्तान और आर्मी चीफ समेत आला सिविल और फौजी हुकाम ने रावलपिंडी के चर्च में सिपाही हारून विलियम की आखिरी रसूमात में शिरकत की। मसीही बिरादरी से ताल्लुक़ रखने वाले स्कॉलर आज़म राज ने इज़हार ख्याल करते हुए कहा कि पाक फ़ौज में किसी भी रैंक में भर्ती होने के लिए कौमियत और मज़हब की बुनियाद पर तफरीक नहीं है और तमाम मज़ाहिब के नौजवानों को पाक फ़ौज में शमूलियत की इजाज़त है। अहले वतन कल धरती के 5 बेटों ने वतन अजीज पर अपनी जानें कुर्बान की। शोहदाए वतन के इस काफिले में 2 मसीही भी शामिल थे, हारून विलियम और अनोश। मेरी तहकीक के मुताबिक क़याम पाकिस्तान से लेकर अब तक कोई 100 मसीही शोहदा हैं, जिनमें सतारा जुरत, तमगा बसालत, सतारा बसालत हासिल करने वाले शोहदा भी शामिल हैं। वार ऑन टेरर में कोई 30 के करीब मसीही शोहदा हैं, जिनमें मेजर सरमस रऊफ शहीद और उनके दीगर डेकोरेटेड साथी हैं। आज हारून विलियम शहीद के जनाजे में हमारी सिविल और मिलिट्री की आला क़यादत की शमूलियत इस बात का सबूत है कि उन्होंने इस मुल्क के 25 करोड़ लोगों को ये पैगाम देने की कोशिश की है कि ये मुल्क इस के हर शहरी का है जो इस जोग्राफिया में रहता है, चाहे वो किसी रंग, नस्ल, मजहब से ताल्लुक है। ये वतन की जो मोहब्बत है ये उससे बालातर है। मसीहों की कुर्बानियां और आज का मिलिट्री का ये गुड गेस्चर जनाजे में शिरकत करना, ये इस बात की अलामत है। खुदा करे कि उन दुश्मन कुव्वतों तक भी ये पैगाम पहुंच जाए जो आए दिन कोई ना कोई ऐसा वाकया कर देते हैं जिससे मुल्क बदनाम होता है। उन तक ये पैगाम क्लियर पहुंच जाए कि ये हर पाकिस्तानी का मुल्क है। अफवाज पाकिस्तान जिंदाबाद, पाकिस्तान पाइंदाबाद। खुसूसी सरमायाकारी सहूलत काउंसिल माहौल दोस्त तवानाई की फराहमी के लिए पुरअज़्म है। SAFC के तहत सऊदी तरक्याती फ़ंड ने आज़ाद कश्मीर पन बिजली मंसूबे के लिए $10 करोड़ से ज़ायद की पेशकश की है। इस मंसूबे से नेशनल ग्रिड में 70 मेगावाट बिजली का इजाफा होगा, जबकि अमरीकी कंपनी की जानिब से GW3 का सोलर पैनल प्लांट कराची में पहले ही लगाया जा चुका है, जिससे न सिर्फ सोलर पैनल की तैयारी में मदद मिलेगी बल्कि इलेक्ट्रिक गाड़ियाँ भी तैयार की जा सकेंगी। खुसूसी सरमायाकारी सहूलत कौंसिल की काविशों के नतीजे में वर्ल्ड बैंक पाकिस्तान में $15 करोड़ के मंसूबे की मंजूरी भी दे चुका है। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज शरीफ से गूगल के इलाकाई सरबराह पॉल हेशिंग्स की क़यादत में वफ़द ने मुलाकात की। इस मौके पर पंजाब में डिजिटल स्कूल ऑन व्हील मंसूबा शुरू करने का उसूली फ़ैसला किया गया।
ملاقات کے دوران اسکول نہ جانے والے بچوں کے مستند اعداد و شمار مرتب کرنے کے لیے گوگل فار ایجوکیشن کی تکنیکی معاونت حاصل کرنے اور آسٹریلوی ادارہ الائٹ کے اشتراک سے پنجاب میں کروم بکس کی تیاری کا بھی فیصلہ کیا گیا۔ ملاقات میں اتفاق کیا گیا کہ گوگل پنجاب کی سرکاری اسکولوں کے 50,000 طلباء کو مفت ID فراہم کرے گا، جبکہ اسکولوں کے 1,000 ٹیچرز کو فری ڈیجیٹل سرٹیفکیشن کورسز کرائے جائیں گے۔ اسرائیل غزہ میں جنگ بندی سے انحراف کر کے فلسطینیوں کی مسلسل نسل کشی کر رہا ہے۔ اسرائیلی فورسز نے غزہ پر حملے جاری رکھے ہوئے ہیں۔ امدادی کارکنان شمالی غزہ میں ملبے تلی دبی لاشوں کو نکالنے میں مصروف عمل ہیں۔ فلسطینی وزارت صحت کی رپورٹ کے مطابق غزہ اور رفح میں صہیونی فوج کی قتل عام کی کارروائیوں میں گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران مزید 47 افراد شہید اور 121 زخمی ہو گئے۔ 7 اکتوبر سے جاری حملوں میں اب تک 37,598 فلسطینی شہید اور 86,032 زخمی ہوئے ہیں۔ غزہ شہر کے صابرہ محلے، نصیرات اور برج الجوہر میں صہیونی فوج نے متعدد حملے کیے ہیں، جس میں کم از کم 18 فلسطینی شہید اور درجنوں زخمی ہو گئے ہیں۔ اسرائیل نے اقوام متحدہ کے امدادی ادارے اونروا کے ہیڈ کوارٹر پر ایک بار پھر حملہ کیا ہے، جس میں 4 افراد جان کی بازی ہار گئے۔ ادھر اسرائیلی فورسز مقبوضہ مغربی کنارے میں لوگوں کو انسانی ڈھال کے طور پر استعمال کر رہی ہیں۔ مقبوضہ مغربی کنارے کے مختلف علاقوں میں اسرائیلی فوج کی چھاپہ مار کارروائیاں جاری ہیں، جس میں مزید 20 فلسطینیوں کو گرفتار کر لیا گیا ہے۔ اسرائیلی فورسز نے جنوب مغربی گاؤں میں بلڈوزر سے فلسطینیوں کے متعدد مکانات بھی مسمار کر دیے۔ اقوام متحدہ کے دفتر براہ رابطہ انسانی امور اوچا کے مطابق اسرائیلی فورسز نے 1 جنوری سے 10 جون کے درمیان مقبوضہ مغربی کنارے میں فلسطینیوں کی زیر ملکیت 565 عمارتوں کو مسمار کیا، جس سے 1034 افراد بے گھر ہو گئے۔ جنوبی امریکہ کے ملک کولمبیا نے صہیونی فوج کے حملوں اور مظالم کے بعد اسرائیل سے سفارتی تعلقات منقطع کر دیے، جس کے بعد اسرائیلی فورسز نے ملک چھوڑ دیا ہے۔ مقامی میڈیا کے مطابق اسرائیل میں کولمبیا کی سفیر بھی رواں ماہ کے آخر تک اسرائیل میں اپنا سفارتی مشن ختم کر دیں گی۔ کولمبیا کے صدر نے گستاوو فرانسکو پیٹرو فلسطینی عوام کے خلاف جاری حملوں کی وجہ سے اسرائیل کے ساتھ سفارتی تعلقات منقطع کرنے کا اعلان کیا تھا۔ انہوں نے کہا کہ اسرائیل غزہ میں نسل کشی کی کارروائیاں جاری رکھے ہوئے ہے، ہم نہتے لوگوں کی تباہی نہیں دیکھ سکتے۔ مقبوضہ جموں و کشمیر میں بھارتی فوجیوں نے اپنی ریاستی دہشت گردی کی تازہ کارروائی میں ضلع بارہ مولہ میں 2 کشمیری نوجوانوں کو شہید کر دیا۔ کشمیر میڈیا سروس کے مطابق فوجیوں نے نوجوانوں کو محاصرے اور تلاشی کی ایک کارروائی کے دوران شہید کیا۔ فوجی آپریشن ہفتے کے روز شروع کیا گیا تھا، جو آخری اطلاع تک جاری تھا۔ بیواؤں کے عالمی دن کے موقع پر KMS کی جانب سے جاری کی گئی ایک رپورٹ میں کہا گیا ہے کہ کشمیری خواتین بھارتی فوجیوں، پولیس اور بدنام زمانہ ایجنسیوں کے ہاتھوں مسلسل ظلم و ستم کا شکار ہیں۔ بھارتی ریاستی دہشت گردی کی وجہ سے جنوری 1989 سے اب تک 22,976 خواتین بیوہ ہو چکی ہیں، جبکہ تقریباً 2500 خواتین دوران حراست شوہروں کے لاپتہ ہونے کی وجہ سے نیم بیواؤں کی زندگی گزارنے پر مجبور ہیں۔ رپورٹ کے مطابق جنوری 2001 سے اب تک بھارتی فوج نے 684 خواتین کو شہید کیا۔ کل جماعتی حریت کانفرنس کے سینئر رہنما میروائز عمر فاروق نے اپنے ایک پیغام میں سکھ برادری کو گرو ہرگوبند سنگھ کے یوم پیدائش پر مبارکباد دی ہے۔ سکھ برادری نے ہمیشہ خطے میں انسانیت، مذہبی ہم آہنگی، امن اور بھائی چارے کے اصولوں کو برقرار رکھا۔ کالے قانون UAPA کے تحت تشکیل دیا گیا ایک ٹریبیونل نے کل جماعتی حریت کانفرنس کے چیئرمین مسرت عالم بٹ کی زیر قیادت مسلم لیگ جموں و کشمیر اور جموں کشمیر تحریک حریت پر عائد کی گئی 5 سال کی پابندی کے فیصلے کی توثیق کر دی۔ بھارتی حکومت نے گزشتہ 5 سال میں مقبوضہ جموں کشمیر میں 10 آزادی پسند تنظیموں پر پابندی عائد کی ہے۔ کل جماعتی حریت کانفرنس کے آزاد جموں کشمیر شاخ کے کنوینر غلام محمد صفی نے اسلام آباد سے جاری ایک بیان میں کہا ہے کہ تنازع کشمیر کا منصفانہ اور فوری حل علاقائی اور عالمی امن کے لیے ناگزیر ہے۔ اور بھارت میں تیسری بار مودی کے برسر اقتدار آتے ہی کرپشن کی ایک نئی کہانی منظر عام پر آ گئی۔ بھارت میں رواں برس میڈیکل کالج میں داخلہ حاصل کرنے کے لیے 24 لاکھ طلباء نے خصوصی امتحان دیا۔ بھارتی طلباء اور ان کے والدین نے دعویٰ کیا کہ امتحان سے قبل پیپر لیک کیے گئے، نقل کروائی گئی اور منظم کرپشن کی گئی۔ امتحان میں حصہ لینے والے بے شمار طلباء نے کہا کہ ان کے سینٹرز میں چند مخصوص امیدواروں کو کھلم کھلا نقل کروائی گئی اور پیپر بھی لیک کیے گئے۔ متعدد طلباء کی جانب سے سپریم کورٹ میں دوبارہ امتحان کروانے کے لیے درخواست دائر کی گئی ہے۔ بھارت کے مختلف حصوں میں طلباء اپنے مطالبات کے حق میں سڑکوں پر نکل آئے ہیں۔ نقل اور پیپر لیکس کے ذریعے مودی سرکار اپنے من پسند اور منافع بخش خاندانوں کے بچوں کو مشکل امتحانات پاس کروا رہی ہے۔
سابق وزیر اعظم آزاد کشمیر راجہ محمد فاروق حیدر خان نے کہا ہے کہ مودی مقبوضہ جموں کشمیر میں کھربوں روپے لگا کر بھی بی جے پی کے ٹکٹ کا امیدوار نہ تلاش کر سکا۔ لائن آف کنٹرول چکوٹھی کے دورے کے موقع پر تقریب سے خطاب کے دوران انہوں نے کہا کہ پاکستان ہمارا گھر ہے۔ راجہ فاروق حیدر خان کا کہنا تھا کہ ہم اپنے آباء و اجداد کی قربانیوں کو رائیگاں نہیں جانے دیں گے۔ راجہ فاروق حیدر نے لائن آف کنٹرول پر مختلف منصوبوں کا افتتاح کیا اور سنگ بنیاد رکھا۔ اور کرکٹ ورلڈ کپ کی کیا صورتحال ہے یہ جاننے کے لیے ہم جائیں گے محمد سامی کی جانب، لیکن اس سے پہلے آپ کو بتائیں کہ راولپنڈی، اسلام آباد اور اس کے مضافات میں وقت ہوا چاہتا ہے اذان عشاء کا۔ اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اشہد ان لا الہ الا اللہ أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله ناظرین، ورلڈ کپ کی خبروں میں آپ کو خوش آمدید کہیں گے۔ سب سے پہلے آپ کو بتائیں کہ T20 کرکٹ ورلڈ کپ کے سپر 8 مرحلے میں امریکہ نے انگلینڈ کو 116 رنز کا ہدف دیا ہے۔ میچ پی ٹی وی سپورٹس HD پر براہ راست دکھایا جا رہا ہے۔ برش ٹاؤن بارباڈوس میں جاری میچ میں دفاعی چیمپئن انگلینڈ نے ٹاس جیت کر فیلڈنگ کا فیصلہ کیا۔ امریکہ کی ٹیم پہلے بیٹنگ کرتے ہوئے 18.5 اوورز میں 115 رنز بنا کر آؤٹ ہو گئی۔ یو ایس اے کی جانب سے نتیش کمار 30 اور کورے اینڈرسن 29 رنز بنا کر نمایاں بیٹر رہے۔ ہرمیت سنگھ نے 21 رن سکور کیے۔ انگلینڈ کی جانب سے کرس جارڈن نے ہیٹ ٹرک کی اور 10 رنز کے عوض 4 کھلاڑیوں کو آؤٹ کیا۔ سیم کرن اور عادل رشید نے 2 کھلاڑیوں کو آؤٹ کیا۔ جواب میں انگلینڈ کی بیٹنگ جاری ہے۔ 2.4 اوورز کے کھیل مکمل ہو چکا ہے اور انگلینڈ نے 18 رن سکور کر لیے ہیں بغیر کسی نقصان کے۔ He missed the off stump of the previous delivery. He finds it. Oh wow, surely plum, yeah. T20 کرکٹ ورلڈ کپ کے سپر 8 مرحلے میں بڑا اپسیٹ۔ افغانستان نے آسٹریلیا کو 21 رن سے ہرا دیا۔ میچ پی ٹی وی سپورٹس HD پر براہ راست دکھایا گیا۔ تفصیل جانیے مجیب الحق سے۔ Got this.
किंग्सटाउन में खेले गए मैच में ऑस्ट्रेलिया ने टॉस जीतकर अफगानिस्तान को पहले बैटिंग की दावत दी। अफगानिस्तान ने 20 ओवर्स में 6 विकेटों पर 148 रन बनाए। रहमानुल्लाह गुरबाज और इब्राहिम जदरान ने इनिंग्स का आगाज किया। दोनों के दरमियान 118 रन की पार्टनरशिप कायम हुई। रहमानुल्लाह गुरबाज 60 रन बनाकर आउट हुए। उनके इनिंग्स में 4 छक्के और 4 चौके शामिल थे। अजमतुल्लाह उमरजई 2 रन बना सके। इब्राहिम जदरान 51 रन बनाकर पेविलियन लौट गए। कप्तान राशिद खान 2, करीम जन्नत 13 और गुलबदीन नाइब बगैर कोई रन बनाकर चलते बने। ऑस्ट्रेलिया की जानिब से पैट कमिंस ने हैट्रिक की। कमिंस की T20 वर्ल्ड कप 2024 में ये लगातार दूसरी हैट्रिक है। उन्होंने बांग्लादेश के खिलाफ मैच में भी हैट्रिक की थी। पैट कमिंस T20 वर्ल्ड कप में लगातार 2 हैट्रिक करने वाले दुनिया के पहले, जबकि T20 इंटरनेशनल में 2 मरतबा हैट्रिक करने वाले दुनिया के 5वें खिलाड़ी हैं। अफगानिस्तान की शानदार बॉलिंग और फील्डिंग के बाइस ऑस्ट्रेलिया की टीम 19.2 ओवर्स में 127 रन बनाकर आउट हो गई। ऑस्ट्रेलिया के सिर्फ 3 खिलाड़ी डबल फिगर तक पहुंच सके। ट्रेविस हेड 0, कप्तान मिचेल मार्श 12 और डेविड वार्नर 3 रन बनाकर आउट हुए। मार्कस स्टाइन्स 11 और टिम डेविड 2 रन बना सके। गिलेन मैक्सवेल ने सबसे ज्यादा 59 रन बनाए। उनके आउट होने के साथ ही कैंगरूज की मैच जीतने की उम्मीदें दम तोड़ गई। मैथ्यू वेड 5, पैट कमिंस 3, एस्टन एगर 2 और एडम जांपा 9 रन बनाकर पेविलियन लौट गए। अफगानिस्तान की जानिब से गुलबदीन नाइब ने 4 ओवर्स में 20 रन के उस 4 खिलाड़ियों को आउट किया। नवीनुल हक ने 3 विकेटें अपने नाम की। गुलबदीन नाइब प्लेयर ऑफ द मैच करार पाए। मुजीबुल हक, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज। आगे बढ़ते हुए आपको बताएं कि T20 क्रिकेट वर्ल्ड कप के सुपर 8 मरहले में कल 2 मैचेस खेले जाएंगे। ग्रुप 2 के मैच में सुबह 5:30 पर नॉर्थ साउथ एंडिगा में मेजबान वेस्ट इंडीज का मुकाबला जनूबी अफ्रीका से होगा। ग्रॉस आइलैंड सेंट लूसिया में ग्रुप 1 का मैच ऑस्ट्रेलिया और भारत के दरमियान खेला जाएगा। मैच शाम 7:30 बजे शुरू होगा। मेगा इवेंट के तमाम मैचेस PTV स्पोर्ट्स HD पर बराह रास्त दिखाए जा रहे हैं। और अब आपको वापस लिए चलते हैं मेन डेस्क की जानिब। शुक्रिया समी। खेलों की दुनिया से खबरें आप जान चुके हैं। बढ़ते हैं कुछ दीगर कौमी खबरों की जानिब। कोर कमांडर बलूचिस्तान लेफ्टिनेंट जनरल राहत नसीम अहमद खान ने कोयटा में वाक़ गुरुद्वारे का दौरा किया। इस मौके पर सिख बरादरी ने उन्हें चादर पेश की। तकरीब से खिताब करते हुए कोर कमांडर बलूचिस्तान का कहना था कि मुल्क की तरक्की और खुशहाली के लिए बैनुल मज़ाहिब हमआहंगी, रवादारी और भाईचारा इंतहाई ज़रूरी है। हमें एक दूसरे के मजहबी अकायद का एहतराम करते हुए माशरती हमआहंगी को फ़रोग़ देना चाहिए। तकरीब में मुख्तलिफ मजहबी शख्सियात ने इज़हार ख़याल करते हुए भाईचारे और बैनुल मज़ाहिब हमआहंगी को फ़रोग़ देने की ज़रूरत पर जोर दिया। तकरीब के अख्तिताम पर रिवायती जंगी फ़न का भी मुज़ाहरा किया गया, जिसे शुरका ने खूब पसंद किया। पाकिस्तान उलमा काउंसिल के मरकजी चेयरमैन मौलाना ताहिर अशरफी ने कहा है कि स्वात का वाक़या इंतहाई अफसोसनाक है। मजहब का नाम लेकर खुद ही अदालत लगाने का सिलसिला बंद होना चाहिए। लाहौर में प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान उन्होंने कहा कि यह किसी को नहीं दिया जा सकता कि कोई खुद ही जल्लाद बन जाए। हाफिज ताहिर महमूद अशरफी ने कहा कि हज के कुछ मनासिक के दौरान सऊदी ज़ाब्ते की खिलाफ वर्जी की गई, जो अमवात का बाइस बनी। एक इंसान को जला दिया गया कुरान करीम का नाम लेकर, उस कुरान का नाम लेकर जो अमन का पैगाम लेकर आया है, उस कुरान का नाम लेकर जो रहमत ही रहमत है, उस कुरान का नाम लेकर जो अदल का हुक्म देता है। खुद ही जल्लाद, खुद ही मुंसिफ और खुद ही मुद्दई बनने का जो सिलसिला है, यह अब खत्म होना चाहिए। धूप की शिद्दत और जो ज़ाब्ता दिया गया था बाज़ अशख़ास की तरफ से उसे न तस्लीम करने की वजह से जो अमवात हुई, उनमें अक्सरियत उन लोगों की है जिन्होंने गैर कानूनी बगैर इजाज़त के हज करने की कोशिश की। सिंध के सूबाई वज़ीर इत्तलात शजील इनाम मेमन का कहना है कि आवाम की खिदमत पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की तरजीह है और हम तनकीद बराए तनकीद करने वालों को अवामी खिदमत से जवाब देंगे। वो कराची में न्यूज़ कॉन्फ्रेंस से खिताब कर रहे थे, जिसकी तफसील बता रहे हैं सैयद जहांगीर अली। न्यूज़ कॉन्फ्रेंस को खिताब करते हुए शजील मेमन ने कहा कि हासिदीन को पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की अवाम दोस्त खिदमत हजम नहीं हो रही है और वो बेमकसद एतराज़ उठा रहे हैं। इनके शहजाद अकबर आधे
جو کیبنٹ کے ڈیسیجنز ہیں وہ لے کر وہ اپنے ساتھ فائلیں بھی لے کر چلے گئے. تو انہوں نے تو اور بھی وہ کیے ہیں. باقی ہم سب نے پہلے بھی مقدمات کا سامنا کیا, آج بھی ہمارے اوپر کیسز چل رہے ہیں, مقدمات کا سامنا کر رہے ہیں. ہم بھاگ کر جانے والے نہیں ہیں. وہ بھاگ کے پی ٹی آئی کی قیادت اس وقت باہر گئی ہوئی ہے. انہوں نے پیپلز بس سروس کو سندھ کے دیگر شہروں میں بھی شروع کرنے کا اعلان کیا, جبکہ کراچی سمیت سندھ کے دوسرے اضلاع میں بھی نئے روٹس پر بسوں کی تفصیلات سے آگاہ کیا. شہید بے نظیر آباد میں اسی ہفتے سے جو ہے وہ پیپلز بس سروس شروع ہو جائے گی. نواب شاہ میں بھی جو شہید بے نظیر آباد ہے اس میں بھی جو ہے وہ بسز کل پہنچ جائیں گی, اور انشاءاللہ تعالی نیکسٹ ویک میں اس کا آپریشن بھی شروع ہو جائے گا. ایک اور روٹ شروع کرنے جا رہے ہیں ہم لوگ, جو کہ 36 کلومیٹر طویل ایک روٹ ہے, اور وہ سادی ٹاؤن سے لے کر ٹاور تک یہ روٹ شروع ہوگا, جو کہ بڑی بڑی الاسف اسکوائر اور یہ ساری جگہیں جو ہے یہ سارا کور کرے گا. انہوں نے کہا کہ جعلی نمبر پلیٹ لگانے والوں کے خلاف آپریشن شروع کر دیا ہے. شرجیل میمن نے کہا کہ پیپلز پارٹی کا مشن عوام دوست پالیسیاں ہیں, جس کے باعث صوبے بھر میں ترقی اور خوشحالی کے نئے دور کا آغاز ہوگا. سید جہانگیر علی, پاکستان ٹیلی ویژن نیوز, کراچی. لاہور میں ڈاکوں کی فائرنگ سے شہید ہونے والے کانسٹیبل محمد عدنان کی نماز جنازہ پولیس لائنز کلا گجر سنگھ میں ادا کر دی گئی ہے. نماز جنازہ میں سی سی پی او لاہور, ڈی آئی جی آپریشن سمیت اعلیٰ پولیس افسران اور اہلکاروں نے شرکت کی. سی سی پی او لاہور نے شہید کانسٹیبل محمد عدنان کے اہل خانہ سے تعزیت کرتے ہوئے کہا کہ محمد عدنان نے فرض کی راہ میں جان کا نذرانہ پیش کر کے پولیس کا سر فخر سے بلند کیا ہے. انہوں نے کہا کہ محمد عدنان کے اہل خانہ کی دیکھ بھال محکمہ پولیس کی ذمہ داری ہے. مہاراجہ رنجیت سنگھ کی 185ویں برسی کی تقریبات میں شرکت کے لیے بھارت سے آئے ہوئے 448 سکھ یاتری بابا گرو نانک کی جائے پیدائش گردوارہ جنمستان ننکانہ صاحب پہنچ گئے ہیں. گردوارہ پنجہ صاحب حسن ابدال میں مذہبی رسومات کی ادائیگی کے بعد بھارتی سکھ یاتری جتھا لیڈر سردار خوشوندر سنگھ کی قیادت میں ننکانہ صاحب پہنچے, جہاں پر ان کا شاندار استقبال کیا گیا. اس موقع پر سیکیورٹی کے فول پروف انتظامات کیے گئے تھے. سکھ یاتریوں نے شاندار انتظامات پر حکومت کا شکریہ ادا کیا. بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کے تحت ضلع ساہیوال میں مستحق خواتین کی مالی معاونت کا سلسلہ جاری ہے. تفصیل خاور علی چودھری سے. ضلع ساہیوال میں بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کے تحت 90,916 خواتین رجسٹرڈ ہیں, جن میں سے 33,313 خواتین تحصیل چچاوطنی اور 57,616 خواتین تحصیل ساہیوال کی رجسٹرڈ ہیں. ان خواتین کو 95,46,18,000 سے زائد رقم کی ادائیگی شروع ہو گئی ہے. بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کے تحت ضلع ساہیوال کی مستحق خواتین کو 3 ماہ کی اقساط کی ادائیگی ہو رہی ہے. یہاں پہ ہماری 9 کیمپ سائٹس چل رہے ہیں, جس میں کہ ہم سہ ماہی جو قسط ہے ہماری کوارٹر 4 کی, اس کی جو ہے وہ تقسیم جاری ہے. اور اسکول میں ہمیں جو ہے وہ بینیفیشریز کے لیے جو ہے ٹھنڈے پانی کی سہولت ہے. بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کے تحت مستحق خواتین کو اپریل تا جون 3 ماہ کی اقساط دی جا رہی ہے. مجھے 50,000 ملے ہیں, حکومت کا بہت بہت شکریہ. ان سے میں اپنے بچوں کے کپڑے خریدوں گی, جوتے خریدوں گی. میں حکومت کا بہت بہت شکریہ ادا کرنا چاہتی ہوں کہ انہوں نے مجھے 13,000 روپیہ بھیجا. اس میں میری ایک بچی کے بھی پیسے آتے ہیں. ہمیں جو پیسے ملے ہیں ہم نے ان سے بچوں کے لیے کپڑے لینے ہیں اور گھر کے لیے راشن لینا. ضلع ساہیوال میں بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کی رقم کی ادائیگی کے لیے تحصیل ساہیوال میں 5, تحصیل چچاوطنی میں 4 کل 9 سینٹر بنائے گئے ہیں, جہاں سے بآسانی رجسٹرڈ خواتین رقم کی وصولی کر رہی ہیں. مستحق خواتین کو رقم کی ادائیگی کا سلسلہ جولائی تک جاری رہے گا. خاور علی چودھری, پاکستان ٹیلی ویژن نیوز, ساہیوال. اور پاک پتن میں بھی بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کے تحت امدادی رقوم کی تقسیم جاری ہے. تفصیل جانتے ہیں عباس علی عارفی سے. بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کے تحت ضلع پاک پتن کی 80,464 خواتین میں امدادی رقم کی تقسیم کا عمل جاری ہے. مستحق خواتین کو اپریل سے جون تک 3 ماہ کی امدادی رقم 10,500 روپے فی کس کے حساب سے دی جا رہی ہے. امدادی رقم کے ساتھ بچے اور بچیوں کے تعلیمی وظیفہ کی رقم بھی دی جا رہی ہے. طرف 32,000 روپے ملا ساڑھے گھر دا سونا سرکس چل جس سے شکریہ ادا کرنے حکومت دا. بے نظیر کی طرف 10,500 ملیا ہے. میرا میاں دیہڑی کرتا ہے, کدے لگتی کدے نہیں لگتی. اگر اس دے نال ساڈے گھر دا نظام چل جائے گا. 15,500 روپیہ ملیا بے نظیر دی طرف. میرا میاں کام نہیں کر سکتا گا, موہریاں دا مسئلہ ہے. مستحق خواتین میں رقم کی تقسیم کے لیے ضلع پاک پتن میں بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کی طرف سے 9 کیمپ لگائے گئے ہیں. امدادی رقم کی تقسیم کے لیے بنائے گئے مراکز پر رقم کی تقسیم کے عمل کو شفاف بنانے کے لیے اس کی نگرانی بھی کی جا رہی ہے. کیمپ سائٹس کے اوپر ہمارا سٹاف ڈپلائے ہے, سیکیورٹی کے انتظامات ہیں, پینے کے پانی کے انتظامات ہیں, بیٹھنے کے انتظامات ہیں,
اور خواتین کو مکمل طور پہ عزت کے ساتھ مکمل شفافیت کے ساتھ ادائیگی کا عمل جاری ہے۔ امدادی رقم کی تقسیم کے لیے بنائے گئے مراکز میں خواتین کے لیے بیٹھنے اور ٹھنڈا پانی سمیت سیکیورٹی جیسے بہترین انتظامات کیے گئے ہیں۔ بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام حکومت کی طرف سے مستحق خواتین کے لیے ایک بہترین فلاحی اقدام ہے۔ عباس علی عارفی، پی ٹی وی نیوز، ڈسٹرکٹ پاک پتن۔ ناظرین، پاکستان کو نشے کی لعنت سے پاک کرنے کے لیے حکومت پاکستان اور عسکری قیادت نے منشیات فروشوں کے خلاف سخت کارروائی کا آغاز کر رکھا ہے۔ گزشتہ سال ستمبر سے جاری آپریشن کے دوران متعلقہ اداروں نے ملک بھر سے 1037 میٹرک ٹن منشیات ضبط کی اور 1500 سے زائد منشیات فروشوں کو گرفتار کیا۔ ملک کو منشیات سے مکمل پاک کرنے کے لیے متعلقہ ادارے اپنی کارروائیاں جاری رکھنے کے لیے پرعزم ہیں۔ اور پاکستان سمیت دنیا بھر میں خدمات عامہ کا دن منایا گیا، جس کا مقصد اچھے نظم و نسق اور ترقی کے عمل میں سرکاری ملازمین کے کردار کی اہمیت اجاگر کرنا ہے۔ تفصیل وردہ سلیم سے۔ اقوام متحدہ کی جنرل اسمبلی نے 2002 میں ایک قرارداد منظور کرتے ہوئے ہر سال 23 جون کو پبلک سروس کا دن منانے کا فیصلہ کیا، جس کا مقصد سرکاری ملازمین کی خدمات کا اعتراف کرنا ہے تاکہ ترقی اور معاشی استحکام کے عمل میں ان کے کردار کی ضرورت اور اہمیت کو اجاگر کیا جا سکے۔ رواں سال یہ دن عالمی چیلنجز کے تناظر میں پبلک سیکٹر میں جدید رجحانات کو فروغ دینے کے عنوان سے منایا جا رہا ہے۔ اسٹیٹ کا اپنے سٹیزن کے ساتھ ایک کمٹمنٹ ہے، ایگریمنٹ ہے، اس کو انفورس کرنا اور سٹیزنز کی رسپانسبلٹیز جو اسٹیٹ کی طرف بنتی ہیں ان کو انشور کرنا، اس کو کمیموریٹ کرنا، دیٹ از the main reason for celebrating this day۔ وطن عزیز میں وفاق، صوبائی اور ضلعی سطح پر دفاتر میں عوام کے مسائل کا حل اور ان کو ریلیف دینے کے لیے افسران اور عملہ ہمہ وقت تیار رہتا ہے۔ بڑھتی ہوئی آبادی اور کم وسائل کے باعث پبلک سیکٹر اداروں کی کارکردگی میں مزید بہتری کی گنجائش موجود ہے۔ یہ دن منانے کا مقصد عوامی خدمت کی اہمیت اور اس کے تقدس کو اجاگر کرنا ہے۔ وردہ سلیم، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، لاہور۔ گلگت بلتستان کے ثقافتی ورثے کو محفوظ رکھنے اور نئی نسل کو اس کی تاریخ سے روشناس کرانے کے لیے گلگت شہر میں میوزیم کے قیام کو عمل میں لایا گیا ہے۔ رپورٹ دیکھیے۔ گلگت بلتستان کی تاریخ اور ثقافتی ورثے کو محفوظ رکھنے اور نئی نسل کو اس سے روشناس کرانے کے لیے گلگت شہر میں میوزیم کا قیام عمل میں لایا گیا ہے۔ گلگت بلتستان کی سطح پر بنائے گئے اس پہلے میوزیم میں علاقے کی قدیم تہذیب و تمدن، تاریخ، رہن سہن، مقامی فن و ہنر اور نامور ہستیوں کے حوالے سے معلومات کو آنے والی نسلوں کے لیے محفوظ بنایا گیا ہے۔ اس میوزیم کی جو ڈیولپمنٹ ہے، میں سمجھتا ہوں یہ بہت ایک سنگ میل ہے۔ کوئی ایسی چیز نہیں ہے جو گلگت بلتستان کی تاریخ سے منسلک ہو اور وہ یہاں پہ نظر نہ آئے۔ میوزیم میں گلگت بلتستان کے تمام اضلاع کے سیاحتی مقامات کے بارے میں معلومات، جنگلی حیات کے نمونے اور قدیم آلات حرف و موسیقی کو بھی خوبصورت انداز میں رکھا گیا ہے۔ یہاں پہ جو بھی ٹورسٹ آتے ہیں، وہ ملکی ہو یا غیر ملکی ہو، ان کے لیے بہت زیادہ یہاں پہ مواد موجود ہے، انفارمیشن موجود ہے۔ وہ کسی بھی ڈسٹرکٹ کا وزٹ کرے تو ان کو ایک مکمل معلومات یہاں سے حاصل کر سکتے ہیں۔ گلگت بلتستان آنے والے سیاح ایک مرتبہ اس میوزیم میں ضرور آئیں تاکہ علاقے کی تاریخ و ثقافت کے حوالے سے مکمل معلومات حاصل ہوں اور انہیں اپنے سفر کو یادگار بنانے میں مدد ملے۔ سید شیر عباس، پی ٹی وی نیوز، گلگت۔ گلگت بلتستان کے علاقے استور میں حکومت نے لینڈ سلائیڈنگ کا ملبہ ہٹانے کا کام مکمل کر لیا ہے۔ تفصیل بتا رہے ہیں شمس الرحمان۔ گلگت بلتستان حکومت کے احکامات کی روشنی میں استور انتظامیہ نے سیاحوں کی سفری مشکلات میں کمی اور لوگوں کی آمد رفت کے دوران مشکلات کم کرنے کے لیے استور ویلی روڈ سے ملبہ ہٹانے کا کام آخری مراحل میں پہنچا دیا۔ 10 مئی کو استور انتظامیہ نے استور 0 پوائنٹ سے ملبہ ہٹانے کا کام کا آغاز کیا، جو چند دن بعد تھلش تک مکمل صاف کیا جائے گا۔ اس دفعہ جب ہم آئے تو روڈز کافی کھلے ہوئے ہیں، بنے ہوئے ہیں، صفائی کا بہت زیادہ خیال رکھا ہوا ہے۔ لاسٹ ٹائم ہم لوگ لاسٹ ایئر آئے تھے تو اس کی نسبت سے اس دفعہ جب ہم آئے ہیں تو کافی زیادہ پروگریس ہوئی ہے۔ اس آپریشن کے ذمہ دار تحصیلدار محبوب کا کہنا ہے سردیوں میں برف باری کے باعث آنے والا ملبہ بہتر طریقے سے ہٹایا گیا ہے۔ اگلے چند روز میں روڈ مکمل صاف کیا جائے گا۔ الحمدللہ ہم نے کام کرتے ہوئے تقریباً کوئی 35 کلومیٹر روڈ مکمل کیا ہے، جہاں سے 0 پوائنٹ سے ادھر تک مزید آگے کوئی 10 کلومیٹر رہ جاتا ہے، اس کا بھی ہم کام کرا رہے ہیں۔ استور انتظامیہ کی جانب سے روڈ کو صاف رکھنے، ملبہ ہٹانے کے حوالے سے اٹھائے جانے والا اقدامات کو عوامی حلقوں نے بھی خوب سراہا۔ ضلعی انتظامیہ کی جانب سے استور ویلی روڈ میں کشادگی کے بعد سینکڑوں کی تعداد میں ملکی و غیر ملکی سیاحوں نے استور کا رخ کیا۔ شمس الرحمان، پی ٹی وی نیوز، استور۔
मुल्की और बैनुल अक़वामी सयाहों की बड़ी तादाद सैर सपाटे और मुतदिल मौसम से लुत्फ उठाने के लिए गलियात और शिमाली इलाकों का रुख कर रही है। गिलियात डेवलपमेंट अथॉरिटी के तर्जुमान के मुताबिक ईद उल अज़हा की छुट्टियों के दौरान 4 लाख से ज़ायद सयाहों ने गिलियात में डेरे डाल लिए। GDA के डायरेक्टर जनरल शाहरुख अली का कहना है कि फ्रांस, जापान, जर्मनी, नेपाल और चीन से ताल्लुक़ रखने वाले सयाहों की बड़ी तादाद पाकिस्तान के दिलकश नज़ारों से लुत्फ़अंदोज़ होने के लिए इन इलाकों में मौजूद है। सयाहों की सहूलत के लिए नथिया गली, डूंगा गली, अयूबिया और दीगर मकामात पर मुतअद्दिद सयाहती मराकज़ कायम किए गए हैं। और कराची में हुआ रंगारंग फैशन शो, जहां मॉडल्स ने दीदा ज़ेब उरूसी मलबूसात की नुमाइश की। तफसील बता रही हैं सैदरा फातिमा। शहर कायद में होने वाले स्पॉटलाइट सैलून फैशन शो में रिवायती और मॉडर्न लहंगों समेत मुनफरिद रूसी मलबूसात की नुमाइश की गई। नुमाइश में मॉडल्स ने खूबसूरत मलबूसात ज़ेब तन करके रैंप पर कैटवॉक की और हाज़रीन की तवज्जो रैंप वॉक से हटने न दी। काफ़ी सारे डिज़ाइनर पार्टिसिपेट कर रहे हैं। ब्राइडल शो करता हूँ और इसमें शेरवानी, पैंट कोट और ब्राइडल जो आउटफिट्स होते हैं फीमेल्स के, तो सब लोग पार्टिसिपेट करते हैं। यहाँ पे कलेक्शन जो है आप लोग मेंस के हवाले से एक डिफरेंट कलेक्शन देखेंगे। फैशन शो में ब्यूटी और स्टाइल की दुनिया की मारूफ शख्सियात ने भी शिरकत की। यहाँ पे सारी डिजाइनर्स ने बहुत अच्छी मेहनत की क्योंकि सबके कपड़े बहुत अच्छे हैं। नया टैलेंट है वो उभर के सामने आया, जिस तरीके से पूरी दुनिया के अंदर जो है वो फैशन शो पर काम होता है। खूबसूरत डिजाइन के दीदा ज़ेब मलबूसात को शहरियों की जानिब से बेहद पसंद किया गया। साथ ही ग्लैमरस मेकअप भी तवज्जो का मरकज बना रहा। सिद्रा फातिमा, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़, कराची। नाज़रीन, आपको बताते चलें, यूक्रेन और रूस के दरमियान लड़ाई जारी है। दोनों मुल्कों की अफवाज ने एक दूसरे के इलाकों पर ड्रोन हमले किए हैं। रूस ने खार्किव शहर में एक रिहायशी इमारत पर हमला किया है, जिसमें 3 अफराद हलाक और 53 जख्मी हो गए हैं। यूक्रेन हुकाम के मुताबिक खार्किव पर रूस के गाइडेड बमों के हमले में 5 मंजिला रिहायशी इमारत तबाह हो गई। इलाकाई गवर्नर एवान फेदोफ ने कहा कि जनूबी ज़ाहिया में रूस के हमले में जख्मी होने वाला एक इंजीनियर भी दम तोड़ गया है। उधर रूस के ज़ेर कब्जा क्रीमिया के इलाके सेवास्तोपोल पर यूक्रेन ने मिसाइल हमला किया है, जिसमें 2 साला बच्चे समेत 2 अफराद हलाक और 22 जख्मी हो गए। शहर के गवर्नर का कहना है कि यूक्रेन इस इलाके में मुसलसल हमले करता है। ताज़ा हमलों में यूक्रेन ने 5 मिसाइल दागे हैं, जिन्हें रूसी फ़ज़ाई दिफाई निज़ाम ने समुंदर में ही नाकारा बना दिया। रूस का कहना है कि उसकी अफवाज ने यूक्रेन की तवानाई की तनसीबात पर हमला किया है, जिसमें बिजली के निज़ाम को नुकसान पहुँचा है। बयान में यह भी कहा गया है कि रूस की अफवाज ने तवानाई के बुनियादी ढांचे पर भारी हथियारों और ड्रोन से हमला किया है। और बरतानिया के इलाके काउंटी में पार्क से कीड़े मकोड़े पकड़ने का अनोखा और दिलचस्प मुकाबला हुआ, जिसमें बच्चों और बड़ों ने हिस्सा लिया। चैंपियनशिप का इनेकाद एक माहलियाती फलाही इदारे ने किया। इस मकसद के लिए लोगों को बाकायदा तौर पर दावत दी गई। शुरका ने कीड़े मकोड़ों की तवज्जो हासिल करने के लिए मौसीकी के इस्तेमाल समेत रक्स भी किया। निजी तंजीम का कहना है कि मुकाबले का मकसद बरतानिया में सेहतमंद और हयातियाती तनव्वो वाली मिट्टी तलाश करना है, क्योंकि कीड़े मकोड़े हमेशा नमी और सेहत अफजा मिट्टी का इंतखाब करते हैं। और अब नजर डालेंगे मौसम की सूरत हाल पर। खबरनामे में वेदर अपडेट लिए मैं आपके साथ अब्दुल कदीर। नाज़रीन, पंजाब भर में गर्मी की शिद्दत में इजाफा हो गया है। ताहम 29 जून से मुल्क भर में मानसून बारिशों का आगाज़ होगा। राना इफ्तिखार अहमद की रिपोर्ट मुलाहिज़ा कीजिए। हालिया बारिशों के बाद पंजाब भर में दोबारा दर्जा हरारत बढ़ने से गर्मी की शिद्दत में भी इजाफा हो रहा है। महकमा मौसमियात के मुताबिक गुज़िश्ता 24 घंटे के दौरान लाहौर में कम से कम दर्जा हरारत 30 और ज्यादा से ज्यादा 41 सेंटीग्रेड रिकॉर्ड किया गया। 29 जून तक दर्जा हरारत में बतदरीज इजाफा होगा। ताहम इसके बाद मुल्क भर में मानसून बारिशें शुरू होने का इम्कान है, जिससे गर्मी की शिद्दत में कमी आएगी। लाहौर और पंजाब बल्कि पूरे पाकिस्तान में जो बारिशों का एक सिलसिला था वो उसका आज इख्तिताम हो गया और आज के बाद वो मौसम जो आस्ता आस्ता गर्म होना शुरू होगा और 25 तारीख से मौसम में काफ़ी शिद्दत आ जाएगी और 25 से लेकर 28 और 29 तक ये मौसम काफ़ी गर्म है और 29 तारीख से बारिशों का एक नया सिलसिला जो है वो पाकिस्तान में आएगा और जिसमें वो बाकायदा मानसून की बारिशें होंगी उसकी मकदार भी इन बारिशों से ज़्यादा होगी। मुमकिना मानसून बारिशों के ज़राअत खास तौर पर चावल की फसल पर अच्छे असरात मुरतब होंगे और आबी ज़खायर की सूरत हाल भी बेहतर होगी। चावल जो है लोग उसकी पनीरी अपने खेतों में शिफ्ट कर रहे हैं तो उनको पानी की बड़ी ज़रूरत है।
تو اس لحاظ سے وہ جو ہے ان کے زمینداروں کے لیے ایک بہت فائدہ مند ہوگی اور موسم بھی اس سے کافی جو ہے اس کے ٹمپریچر کی شدت کم ہو جائے گی۔ پنجاب کے قدرتی آفات سے نمٹنے کے ادارے کا کہنا ہے کہ رواں سال مانسون بارشیں 35% تک زیادہ ہونے کے امکانات ہیں۔ جولائی کے پہلے ہفتے میں 15 سے 50 ملی میٹر جبکہ دوسرے ہفتے میں 25 سے 35 ملی میٹر بارشیں متوقع ہیں۔ جولائی کے تیسرے ہفتے میں بالائی اور جنوبی پنجاب میں 15 سے 25 ملی میٹر جبکہ چوتھے ہفتے میں 50 سے 70 ملی میٹر بارشوں کی پیش گوئی ہے۔ ممکنہ مانسون بارشوں کے پیش نظر پنجاب بھر میں حفاظتی انتظامات کو یقینی بنانے اور کسی بھی ہنگامی صورتحال سے نمٹنے کے لیے تمام محکموں کو الرٹ کر دیا گیا ہے۔ رانا افتخار احمد، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، لاہور۔ ناظرین، راولپنڈی، اسلام آباد اور مری اور گرد و نواح میں بارش سے موسم انتہائی خوشگوار ہو گیا ہے، جبکہ نتھیا گلی اور ایوبیہ کا موسم بھی انتہائی خوشگوار ہے۔ ملک بھر سے آئے سیاح ٹھنڈے موسم سے خوب لطف اندوز ہو رہے ہیں۔ یاسر وقار شاہ کی رپورٹ دیکھیے۔ ملکہ کوہسار مری میں ہونے والی بارش سے موسم انتہائی خوشگوار ہو گیا ہے۔ سیاحتی مقامات نتھیا گلی، ایوبیہ، خانسپور میں اب تک 6 سے 8 ملی میٹر بارش ریکارڈ کی گئی ہے۔ ملک بھر سے آئے ہوئے سیاح ہونے والی بارش سے خوب لطف اندوز ہو رہے ہیں۔ برسیں ہیں اور یہاں پہ بہت زیادہ ٹھنڈ ہے اور ہم بہت زیادہ انجوائے کر رہے ہیں۔ پچھلے 2 روز سے ملکہ کوہسار مری کا درجہ حرارت 20 سے 22 تک ریکارڈ کیا جا رہا ہے۔ حالیہ بارش سے موسم خوشگوار ہو گیا ہے۔ گرمی سے ستائے ہوئے سیاح مری کے مختلف مقامات پر موسم سے لطف اندوز ہو رہے ہیں۔ تو آج ہم مری آئے ہیں تو مری کا موسم بڑا ماشاءاللہ بارش کے بعد بڑا پیار اور سہانا ہو گیا ہے اور وادیوں میں ایک بینی سی خوشبو آ رہی ہے، یہاں پہ بڑا انجوائے کر رہے ہیں۔ اور ہم اپنی فیملی کے ساتھ آئے ہیں، بہت پیارا موسم ہے اور بہت انجوائے کر رہے ہیں، بڑا مزہ آ رہا ہے ہمیں یہاں کے۔ پی ڈی ایم پنجاب کے مطابق آئندہ ہفتے سے بارشوں کا نیا سلسلہ شروع ہونے جا رہا ہے، جس سے 15 سے 20 ملی میٹر تک بارش کی توقع ہے۔ سروکار شاہ، پی ٹی وی نیوز، مری۔ اور محکمہ موسمیات کے مطابق آئندہ 24 گھنٹے کے دوران ملک کے بیشتر علاقوں میں موسم گرم اور خشک رہے گا، تاہم شمال مشرقی پنجاب، خیبر پختونخوا، خطہ پوٹوہار، بلوچستان، جنوب مشرقی سندھ، گلگت بلتستان اور کشمیر کے علاقوں میں چند مقامات پر آندھی، جھکڑ چلنے اور گرج چمک کے ساتھ بارش کا امکان ہے۔ اور اب بات کریں گے آج ریکارڈ کیے گئے زیادہ سے زیادہ درجہ حرارت کی، تو سب سے پہلے بات کریں گے جیکب آباد کی، جہاں پہ زیادہ سے زیادہ درجہ حرارت 46 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا۔ تربت میں 45، شہید بے نظیر آباد میں 44، سرگودا میں 43، جبکہ ملتان میں 41 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا۔ اور اب آخر میں چند بڑے شہروں کے درجہ حرارت۔ سب سے پہلے اسلام آباد کی بات کی جائے تو اسلام آباد میں آج زیادہ سے زیادہ درجہ حرارت 41 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا۔ لاہور میں 42، کراچی میں 41، پشاور 42، جبکہ کوئٹہ میں 36 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا۔ یہ تھی اب تک کی موسم کی صورتحال۔ اور ایک بریک جس کے بعد کچھ ہی دیر میں حاضر ہوتے ہیں نیوز ہیڈ لائنز کے ساتھ۔ ہمارے ساتھ رہیے گا۔